अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम सबक नंबर 10 पढ़ेंगे। सबक नंबर 10 पिछले तमाम 9 असबाक का निचोड़ है। इस सबक को हिज्जा और रवान दोनों तरीक़ों से पढ़ेंगे। देखिए, तजवीद के साथ कुरान पाक अपने अपने दिल के सुकून के लिए पढ़ना सीखना है। ठीक है, अपने दिल के सुकून के लिए, ताकि जब आप कुरान पाक पढ़ रहे हों, ठीक है, आपको दिली एक खुशी महसूस हो कि मुझे कितने अच्छे से कुरान पाक पढ़ना आता है। मुझे ये इल्म है कि मैंने अलिफ मद्दा को कितना लंबा करना है, खड़ी हरकत को कितना दराज करना है, वाव मद्दा को कैसे पढ़ना है। ठीक है, वाउलीन को मैंने बिल्कुल भी दराज नहीं करना, बिल्कुल भी नहीं खींचना। तो अपने दिल के सुकून के लिए आइए मदनी कायदा सीखते हैं। इस सबक में पिछले तमाम असबाक यानी हरकत, तनवीन, हरूफ मद्दा, खड़ी हरकत और हरूफ लीन शामिल हैं। इन तमाम कवायद की अदायगी और पहचान की पुख्तगी के साथ साथ सेहत लफ्ज़ी का ख़ास ख्याल रखें, बिलखसूस हरूफ मुस्तालिया। आगे वो कह रहे हैं, हिज्जे करते वक्त इस बात का ख्याल रखें कि हर हर्फ को पिछले हरूफ से मिलाते जाएं। जैसे मौदूअतुन के हिज्जे इस तरह करें, मीम वाव ज़बर मौ, दोद वाव पेश दू मौदू, ऐन ज़बर आ मौदूअ, ता दो पेश तुन मौदूअतुन। आइए सबक का आगाज़ करते हैं। इसको आपको पता है, यहाँ पे हरूफ मद्दा का कायदा हो रहा है, अलिफ मद्दा। ठीक है, अलिफ से पहले हर्फ के ऊपर ज़बर है, तो यहाँ पे कौन सा कायदा लग रहा है? अलिफ मद्दा का। कौला, लाम पे कौन सा कायदा लग रहा है? ये मुतहर्रिक है, हरकत, मुतहर्रिक का कायदा। ये इसके ऊपर हरकत है तो इसको लंबा नहीं करना। कौला, कौफ अलिफ ज़बर कौ, लाम ज़बर ला, कौला, सौद ज़ेर सी, रॉ अलिफ ज़बर रॉ, सिरो, तो ज़बर तो, सिरो तो। यहाँ पे भी आपको पता है अलिफ मद्दा का कायदा, अलिफ से पहले हर्फ के ऊपर ज़बर है, सिरो तो। हादा, हा के ऊपर खड़ी हरकत का कायदा और दाल के ऊपर अलिफ मद्दा का कायदा। हा खड़ा ज़बर हा, राल अलिफ ज़बर रा, हादा, राल खड़ा ज़बर रा, लाम ज़ेर ली, राली, काफ ज़बर का, रालिका। देखें, जिन कवायद को मैं पीछे पीछे बताती जाऊंगी ना, तो उनको मैं दोबारा नहीं दोहराऊंगी। जैसे मैंने हाजा में आपको बता दिया है कि जहाँ पे खड़ी हरकत हो तो वहाँ पे खड़ी हरकत का कायदा, और देखिए लाम के नीचे ज़ेर है, काफ के ऊपर ज़बर है, तो यहाँ पे मुतहर्रिक का कायदा, क्योंकि यहाँ पे हरकत हैं। ठीक है, बाकी अलिफ मद्दा का भी मैं आपको पीछे बता चुकी हूँ। हमेशा हम नया कायदा पढ़ेंगे आगे से आगे। काफ अलिफ ज़बर का, नून वाव पेश नू, कानू, वाव साकिन से पहले हर्फ के ऊपर पेश है तो वाव मद्दा का कायदा, एक अलिफ के बराबर लंबा करेंगे। कौलू, लहू, सौफा, वाव साकिन से पहले हर्फ के ऊपर ज़बर है तो वाउलीन का कायदा। सीन वाव ज़बर सौ, फा ज़बर फा, सौफा। क़ाफ वाव ज़बर क़ौ, लाम दो पेश लुन, क़ौलुन, फा या ज़ेर फी, या साकिन से पहले हर्फ के नीचे ज़ेर है तो यहाँ पे या मद्दा का कायदा, एक अलिफ के बराबर लंबा करेंगे। फी हा ज़ेर ही, फी ही। देखिए, मैंने हा को बिल्कुल नहीं खींचा क्योंकि ये हरकत है, मुतहर्रिक है, हरकत को बिल्कुल भी नहीं खींचना। नून वाव पेश नू, हा या ज़ेर ही, नूही, हा ज़ेर ही, नूही ही।
با زیر بی، ہا کھڑا زیر ہی، بھی، لام یا زبر لئی، دیکھیں یا ساکن سے پہلے حرف کے اوپر زبر ہے، یا لین کا قاعدہ، زیر تھی تو یا مدہ کا قاعدہ، زبر ہے تو یا لین کا قاعدہ، اس کو ایک الف کے برابر لمبا کیا، اس کو بالکل بھی لمبا نہیں کرنا، بالکل بھی نہیں کھینچنا، حروف لین کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے معروف پڑھیں۔ سین زبر سا، لیسا، با یا زبر بئی، نون زبر نا، بینا، عین زبر ع، ذال الف زبر ذا، عذا با دو زبر بن، عذابن۔ اب عذا کا تو آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پہ متحرک کا قاعدہ، یہاں پہ الف مدہ کا قاعدہ، اب با کے اوپر دیکھیں تنوین آ گئی ہے تو یہاں پہ منون کا قاعدہ۔ متاعن میم زبر ما، تا الف زبر تا، متا، عین دو زبر عن، متاعن۔ دیکھیے آپ کو حروف تب ہی پڑھنے آئیں گے کہ کس حرف کو کتنا لمبا کرنا ہے، کس کو کتنا لمبا نہیں کرنا، جب آپ سبق نمبر 1 کو اچھے طریقے سے پڑھ لیں گے، ٹھیک ہے۔ طغى شکورا غفورا داود خوف یوم قیل حیل رسلہ رسولہ۔ اب دونوں میں کیا فرق تھا؟ اس کے ساتھ واو نہیں تھا، ہے ٹھیک ہے، اس کے ساتھ واو ہے تو یہاں پہ واو مدہ کا قاعدہ ایک الف کے برابر لمبا کیا، اور یہ متحرک ہے اس کو ہم نے بالکل بھی نہیں کھینچا۔ الیہ علیہ، دونوں میں کیا فرق ہے؟ حمزہ اور عین کی ادائیگی کا۔ حمزہ پڑھتے ہوئے یہ خیال رکھنا ہے کہ عین نہ پڑھ ہو جائے، اور عین پڑھتے ہوئے یہ خیال رکھنا ہے کہ عین کی ادائیگی کرنی ہے، کہیں حمزہ نہ پڑھ ہو جائے۔ ثوابن مآبن صلاتن زکاتن رسول محفوظ مقامہ ختامہ لوح حول دین بشیر قومہ ہدینا بیننا زاہدین راکعون عیسیٰ موسیٰ صدور آوا قولا قوما۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ میں ہر کلمے کے ہجے کیوں نہیں کہہ رہی۔ دیکھیں ویڈیو تھوڑی دراز ہو رہی ہے تو اکثر لوگ لمبی ویڈیو دیکھ کے اکتا جاتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کے لیے آپ پچھلے 9 اسباق کو پڑھیں، انشاءاللہ یہ آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ نے ہجے کیسے کرنے ہیں۔ پچھلے 9 اسباق میں نے سارا کچھ بتایا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ دیکھیں قرآن پاک پڑھتے ہوئے اکتانا تو نہیں چاہیے، لیکن بس انسان ہے نا تو ذرا انسان اکتاہٹ کا شکار ہو جاتا ہے، انسان کہتا ہے میں جو سیکھنا ہے میں نے جلدی جلدی میں سیکھ لوں، تو اس وجہ سے۔ میقاتن منیرن شیئن شیئن ہارون سلیمان شہود۔ دیکھیں ایک بات یاد رکھیں کہ آپ حروف مدہ حروف لین میں فرق واضح جب کرنا سیکھ جائیں گے، آپ قواعد کا بھی علم ہو جائے گا، آپ کو پتہ ہوگا نا کہ واو ساکن سے پہلے حرف کے اوپر پیش آ گئی ہے تو اس کو میں نے ایک الف کے برابر لمبا کرنا ہے، اگر زبر ہوتی تو بالکل بھی نہیں کھینچنا تھا، پیش ہے تو واو مدہ کا قاعدہ، زبر ہوتی تو واو لین کا قاعدہ، ٹھیک ہے۔ کھڑی حرکات کو ایک الف کے برابر لمبا کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ قعود ودود یومئذ، واو ساکن سے پہلے دیکھیں حرف کے اوپر یہاں پہ زبر آ گئی ہے جو ہم پیچھے بات کر رہے تھے۔ موعدہ کریم، یا ساکن سے پہلے حرف کے نیچے زیر آ گیا تو یا مدہ کا قاعدہ، اور زبر تھی تو یا لین کا قاعدہ، اس کو ہم نے ایک الف کے برابر لمبا کیا۔ کریم، اس کو ہم نے بالکل لمبا نہیں کیا تھا۔ سلیمان، بلکہ کھڑی حرکات کو دراز کیا تھا کیونکہ اس کو ایک الف کے برابر لمبا کرنا ہے۔ اس کا سیکھنا اس لیے آپ کے لیے بہت ضروری ہے تاکہ قرآن پاک پڑھتے ہوئے آپ کو بھی علم ہو
کہ میں نے کس کلموں کو کیسے پڑھنا ہے، کس کو دراز کرنا ہے اور کس کو نہیں کھینچنا۔ وکیل نورہ ارأیت، آپ پچھلی 9 ویڈیوز کو ضرور دیکھیے گا، انشاءاللہ عز و جل آپ کو بہت علم حاصل ہوگا۔ جو بھی اس ویڈیو پہ نیو ہوں گے اس کو آگے لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا۔ افرأیت موعظۃ موضوعۃ موعودۃ سمیع عزیز یدیہ حیث غیب سماوات کلمات لشیء قریش بآیاتنا مہادا عالم کتاب سلام اوذینا اوتینا اوحینا نوحیہا۔ ہا اور ہا میں واضح فرق کرنا ہے، ٹھیک ہے، یہ حلق والا ہے اور یہ سینے والا۔ حیہا آتونی آمنوا بی تدیرونہا فلا تمیلوا ما خلفتمونی فلا تلومونی ولا یحیطون۔ سبق نمبر 10 کمپلیٹ ہوا۔ میری پھر ایک دفعہ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ان قواعد کا، اس تختی کو پڑھنے کا آپ کو تبھی مزہ آئے گا جب آپ کو پچھلے 9 اسباق آتے ہوں گے۔ اس کے لیے آپ پچھلے 9 اسباق کو اچھے طریقے سے ذہن نشین کیجئے، ان کو یاد کیجئے، بار بار ویڈیو سنیے، پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ کون سے کلمے میں کون سا قاعدہ ہو رہا ہے۔